رحمت اللہ علیہ، بڑے پیار سے ایک بات فرماتے ہیں، خانقاہ خالی شدو صوفی بمان، خانقاہ خالی شدو صوفی بمان، گرد از رختِ مسافر میں فشاں، گرد از رختِ مسافر میں فشاں، یہ خانقاہیں خالی ہو گئی ہیں، صرف صوفی رہ گئے. وہ کیا فرماتے ہیں، دکھ اس بات کا ہے کہ خانقاہیں خالی رہ گئی ہیں، صرف صوفی رہ گئے. کون سے صوفی؟ کہ جو صرف لباس والے صوفی، جو صرف نام کے ہیں کام کے نہیں، جو صرف نام کے ہیں مقام کے نہیں، جن کا نفس رام نہیں، جن کا پختہ کلام نہیں، جن کے کردار میں کجی، جن کے سوج و پندار میں ظلمت. یہ وہ لوگ ہیں جن کا لباس درست ہے مگر حقیقت نہیں صحیح. یہ وہ لوگ ہیں جن کے نفس مردہ نہیں ہیں، دل بیدار نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے تن اور من پر نبی پاک کے حال و قال کا پہرا نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو فنافی شیخ، جو فنافر رسول نہیں ہوئے، اور جو فنافر رسول نہیں ہوئے وہ فنافی شیخ کب ہوئے ہوں گے؟ جو فنافی شیخ ہی نہیں ہے وہ فنافر رسول کب ہے؟ اور جو فنافر رسول نہیں ہے وہ صوفی کہاں ہے؟ لباس ہی لباس ہے، خانقاہیں خالی ہو گئی ہیں، صرف لباس کا صوفی رہ گیا ہے. حضرات گرامی